جديد اي هيك متغير جو
جب محل دھرم شام کے بازار میں آئے Come on.
بلا سلطان کو ہوتے ہاں بول رہا ہے شکر ہے چلا ٹھیک ہے تشریف لا رہی ہے مہمان انجمن انجمن سپاہ حسینی بھنولی سادات ضلع سلطان خواہ جو اپنے مخصوص انداز میں چارگاہ شیخ اولیاء کونین میں نظرانے عقیدت پیش کرے گی آپ کے سامنے خانے کا محد ہے محترم کاشی مقبول بھی پھر آپ کے روبرو ہے ہمارے مہمان انجمن انجمن سپاہ حسینی بھنولی سادات ضلع سلطان پور تشریف لا چکی ہے مہمان انجمن انجمن سپاہ حسینی بھنولی سادات ضلع سلطان پور جو اپنے مخصوص انداز میں بارگاہ شہزادی کرم میں نظرانے عقیدت پیش کرے گی اور کسی کا پرس ہو گیا ہے لیڈیز پرس جو وہاں رکھا ہوا ہے جس کا ہو شناخت بنا کر لے لے آٹھواں شفیریا چوڑو پور سادات ضلع سلطان پور پہلی دفعہ سلطان پوری لگ بھگ شاہجہان پور کے قریب ہے انشاءاللہ ایک گھنٹہ گھنٹے میں تشریف لا رہے ہیں آپ کا عمر ہوا Oh!
Yeah.